صاحب شام میں تو آپ کی نظر ایک شعر جی سب سے پہلے ہے، یہ جو ہر شخص نے گھر بار سجایا ہوا ہے، یہ جو ہر شخص نے گھر بار سجایا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے کہ تو شہر میں آیا ہوا ہے۔ یہ جو ہر شخص نے گھر بار سجایا ہوا ہے، ایسا لگتا ہے کہ تو شہر میں آیا ہوا ہے۔ میرے بچوں کا یہ احسان رہے گا مجھ پر، میرے بچوں کا یہ احسان رہے گا مجھ پر جو مجھے باپ کے منصب پہ بٹھایا ہوا ہے۔ میرے بچوں کا یہ احسان رہے گا مجھ پر جو مجھے باپ کے منصب پہ بٹھایا ہوا ہے۔ دو اشعار جس میں سے دوسرا شعر اشولال سائیں کی نظر۔ اب آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے جی، خالد ندیم شانی صاحب کے بعد پڑھنا بڑا مشکل کام ہے، اب یقین کریں آپ کو پتا نہیں ہے۔ میں جانتا ہوں کہ خالد ندیم شانی بھی وہی ملے گا جہاں میں جہاں محبت ہے۔ اللہ انہیں سلامت رکھے جی۔ تم اب یہ ساتھ نبھانے کی بات رہنے دو، تم اب یہ ساتھ نبھانے کی بات رہنے دو، سو کھل کے بات کرو احتیاط رہنے دو۔ اشلال سائیں، ہر ایک نگاہ تمہاری طرف ہے محفل میں، ہر ایک نگاہ تمہاری طرف ہے محفل میں، تو یوں کرو میرے ہاتھوں میں ہاتھ رہنے دو، تو یوں کرو میرے ہاتھوں میں ہاتھ رہنے دو۔ مہربانی مہربانی۔ ایک غزل جی آپ لوگوں کا ساتھ ردیف میں چاہیے ہوگا۔ اس کی محفل میں میرا نام نہیں ہو سکتا، اس کی محفل میں میرا نام نہیں ہو سکتا، اور پھر اتنا سر عام نہیں ہو سکتا۔ اس کی محفل میں میرا نام نہیں ہو سکتا، اور پھر اتنا سر عام نہیں ہو سکتا۔ یہ تو پھر پھول کی قسمت ہے کھلے یا نہ کھلے، یہ تو پھر پھول کی قسمت ہے کھلے یا نہ کھلے، اب بہاروں پہ تو الزام نہیں ہو سکتا۔ بہت مہربانی۔ اب بہاروں پہ تو الزام نہیں ہو سکتا۔ آپ جو مجھ سے مجھے مانگ رہے ہیں صاحب، آپ جو مجھ سے مجھے مانگ رہے ہیں صاحب، دیکھیے آپ کا یہ کام نہیں ہو سکتا۔ آپ جو مجھ سے مجھے مانگ رہے ہیں صاحب، دیکھیے آپ کا یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اس کے آنے کا پتہ دیتی ہے خوشبو اس کی، اس کے آنے کا پتہ دیتی ہے خوشبو اس کی، وہ سمجھتا ہے کہ الہام نہیں ہو سکتا۔ اب مجھے نام سے جانے ہیں تیرے شہر کے لوگ، اب مجھے نام سے جانے ہیں تیرے شہر کے لوگ، اس سے بڑھ کر تو میں بدنام نہیں ہو سکتا۔ بہت بہت شکریہ۔